الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. کل آٹھویں امام کا تذکرہ تھا،
آٹھویں امام کا دور بھی بنی عباس کے اقتدار کے کلائمیکس کا دور اور اس دور میں آٹھویں امام نے جس طریقے سے اسلامی علوم اور اسلامی فلسفہ حیات کو ترقی دی اور فروغ دیا ہے وہ امام ہی کا حصہ. مامون اپنے خیال میں اپنے کو خود بہت بڑا عالم سمجھتا تھا, بہت ہوشیار انسان تھا, بہت کننگ تھا اور بہت ہی زبردست قسم کا ایڈمنسٹریٹر بھی تھا, اور اس کے زبان میں یہ خیال تھا کہ میں بہت ہی لائق قابل انسان. تو وہ مختلف قسم کے نظریات پیش کیا کرتا, ان نظریات کی کاٹ کرنا اور ان کا توڑ کرنا. امام نے ان تمام نظریات کو اس طریقے سے باتیں کیا کہ پھر اس کی ہمت ہی نہ پڑی ان نظریات کو تمہارا اسلام میں رائج کرنا. یہ وہی موومنٹ تھا ترکش کنیزوں والا, اس لیے کہ دبے پاؤں عیسائیت مسلمانوں کے اندر گھر کر رہی تھی اور اندر اندر عیسائیت کی تبلیغ چل رہی تھی. وہ علماء اسلام میں اتنا دم نہیں تھا کہ اس کا مقابلہ کر سکے. بغداد پرانی جگہ تھی, انہوں نے یہ محسوس کیا کہ جب تک کیپیٹل یہاں رہے گا ہمیں کامیابی نہیں ملے گی, لہذا اپنے حساب سے کیپیٹل شفٹ کرا کے اپنی جگہ بنائے تاکہ وہاں کے اوپر ہمیں کامیابی ملے. اس طریقے سے انہوں نے کیپیٹل شفٹ کروایا اور کیپیٹل شفٹ کروا کے سامرے میں کیپیٹل بنایا. آخر میں جب کوئی نہ رہا تو 18 سال کا جوان شہزادہ باپ کے پاس آیا, کہا بابا آپ مجھے بھی یاد ہے. حسین نے انکار نہیں کیا, سب کو روکا, علی اکبر کو نہیں روکا, صرف جملہ کہا کہا میرے لال خیال اہل حرم سے رخصت ہو لیجیے. بچہ سینے میں گیا, مجھے نہیں معلوم ماں سے کیا باتیں ہوئی, مجھے نہیں معلوم پھوپھی سے کیا باتیں ہوئی, مجھے نہیں معلوم جو چچا کے سوگ میں بیٹھی تھی اس بہن سے کیا باتیں ہوئی. شہزادہ اجازت لے کے نکل رہا ہے, خیمے کا پردہ اٹھتا ہے اور گرتا ہے. روایت بتاتی ہے بار بار خیمے کا پردہ اٹھ سے گرا اور آخر میں علی اکبر یوں نکلے جیسے بھرے گھر سے جنازہ. Oh,
معلوم ہے ایسا نہیں کہ آپ کو خبر نہ ہو، معلوم سب ہے، سیانے ہیں
تو سرکار نے پوچھا یا علی تم نے کہا ہماری دنیا میں کیا ہے؟ کہا ہے گھوڑا ہے ہیرا ہے تلوار ہے مسجد اور کچھ ہے. تین چیزیں رکھ کے سامنے بھی یہ ہے ایک تلوار میرے پاس ہے گھوڑا ہے کوئی زرا کو پہنتے ہیں لوہے کے یعنی وہ تو فرمانے لگے کہ یا علی تلوار بہت ضروری ہے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہو تلوار نہیں ہوگی تو کیسے رکھو زیادہ تلوار تو رکھو گھر پاس سو تو نہ بول کچھ دونوں نمازیں اللہ کے جائیں گی دونوں نمازیں اللہ کے جائیں گی. اب اللہ کو اختیار ہے دونوں قبول کر لے دونوں ریجیکٹ کر دے کوئی قبول کرے کوئی نہ قبول کرے یہ اس کا معاملہ ہے. تو ہم بتا تو سکتے ہیں کہ نماز یہ ہے لیکن قبولیت جو ہے وہ ہمارا کام نہیں اللہ کا کام ہے. لہذا ہم اگر مولوی ہیں تو مولوی کی حد تک رہیں اللہ کا بندہ ہے. Boss!
مجرائے علی اکبر کا کلیجہ
مجھے خلق میں
کیا کیا دیکھا ظلم ہے مجرم سجاد نہیں کیا کیا پھولوں کی تعریف میں ایک بند ہے ان کا وہ لال لال بھبوکا سے ارغوانی پھول سفید ہو گیا سبزہ کھلے جو دھانی پھول نظر کا زور بڑھاتے تھے آسمانی پھول ہنسائے دیتے تھے غنچوں کو زعفرانی پھول نثار اس پہ دل رنگ میں جو آبی ہے وہ پھول آنکھ ہے مستوں کی جو گلابی ہے یہ ان کے پوتے یہ میرا نیس کے پوتے ہیں وہی زبان واقعی پلا دی آج مجھے ساقیہ تو اتنی شراب کہ ابلے میں نے مسامات جسم سے میں ناپ دکھا دے شکل اجازت جو دے غرور شباب مریض ہجر کی حالت بہت ہوئی ہے خراب نہ اس قدر خلش انتظار دے ساقی یہ ڈوبتی ہوئی نسلیں ابھار دے ساقی دیکھیں کس طرح سے رب دیا ہے انہوں نے مرثیہ کے اندر ساقی نامہ کہہ رہے ہیں کہ پلا دے ساقیہ اب وقت یہ مدد کا ہے کہ ہمارے پیاس کی یہ دم لبوں پہ آیا ہے خیام شاہ مشور لطش کا برپا ہے ترا پسر پہ تدبیر آپ نکلا ہے نہ دے مجھے نہ کروں گا میں رشک ہے ساقی بشاؤ بھر دے سکینہ کی مشک ہے یہ کی بند میں جو ہے پلیس کی ہے سب نہ دے مجھے نہ کروں گا میں رشک ہے ساقی بشاؤ بھر دے سکینہ کی مشک ہے ساقی غریب دیتے ہیں پرسا تمہارے پیاروں کا سلام کھلے سروں پہ اسیری کی خاک آتی ہے سلام اس پر جو زحمت کش سلاسل ہے مصیبتوں میں امامت کی پہلی منزل ہے سلام بھیجتے ہیں اپنی شہزادی پر کہ جس کو سونپ گئے مرتے وقت گھر سرور مسافرت میں جسے بے بسی دکھلائی نثار کر دیے بچے
نہ بچ سکا بھائی اسیر ہو کے جسے شامیوں کے نرغے حسینیت ہے سکھانا علی کے لہجے سکینہ بی بی تمہارے غلام حاضر ہیں بجھے جو پیاس تو اشکوں کے جام حاضر ہیں یہ سن یہ حشر یہ صدمے نئے نئے بی بی کہاں پہ بیٹھی ہو خیمے تو جل گئے بی بی پہاڑ رات بڑی دیر ہے سویرے میں کہاں ہو شام غریباں کے گھپ اندھیرے میں زمین گرم یتیمی کی سختیاں بی بی وہ سینہ جس پہ سوتی تھی اب کہاں بی بی جناب مادر بے شیر کو بھی سب کا سلام عجیب وقت ہے کیا دے تسلیوں کا پیام ابھی کلیجے میں آگ سی لگی ہوگی ابھی تو گود کی گرمی نہ کم ہوئی ہوگی نہیں اندھیرے میں کچھ سوجھتا کہاں ڈھونڈیں تمہارا چاند کہاں چھپ گیا کہاں ڈھونڈیں نہ اس طرح کوئی کھیتی ہری بھری اجڑی تمہاری مانگ بھی اجڑی ہے کوکھ بھی اجڑی نہیں لائنوں میں انسان کوئی خدا حافظ درندے اور یہ بے وارثی خدا حافظ شریف کے حق درود و سلام پیغمبر سلام سید لولا کے لٹے گھر پر سلام محسن اسلام خستت لاشو سلام تم پر شہیدوں کے بے کفن لاشو سلام تم پر رسول و بتول کے پیارو سلام میرے شہادت کے گرد سیارو بچے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے جو چل بسے تو یہ اپنا سا
سلام آخر